अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अशरफ सहेल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। अगर आपको याद हो तो चंद दिन पहले हमने एक व्लॉग किया था और उस व्लॉग में ये बात डिस्कस हुई थी कि ना सिर्फ आज के दौर में बल्कि हमेशा से कोई मुल्क और कोई रियासत जो है उसकी तरक्की, उसका इस्तेहकाम, उसकी खुशहाली और उसका इक़्तिदार आला दो चीज़ों के ऊपर स्टैंड करता है। बुनियादी तौर पर दो चीज़ों के ऊपर। एक तो ये है कि उसका दिफा और सलामती मज़बूत और मुस्तहकम होनी चाहिए, नाकाबिल तस्खीर होनी चाहिए, वो जंग लड़े या ना लड़े। और दूसरा ये है कि उसकी मईशत उतनी ही मुस्तहकम होनी चाहिए जितना कि उसका दिफा है। बल्कि मैं ये कहूँगा कि दिफा भी जौन सा है वो बहुत सारे पहलुओं पे, बहुत सारे मामलात में मईशत के ऊपर मुनहसर होता है। जो ताकतवर ममालिक हैं मुआशी तौर पर, जो दुनिया की ताकतवर मईशतें हैं, आप एक नज़र डाल लें, कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, उनकी सलामती और उनका दिफा जौन सा है वो इट्सेल्फ बेहतर हो जाता है। ना सिर्फ ये कि सलामती और दिफा, बल्कि कौमी ज़िंदगी के तमाम पहलू और समाजी ज़िंदगी के तमाम जितने भी मामलात हैं उन सब में एक इट्सेल्फ एक ऑटोमेटिक खुद ब खुद बेहतरी का एक सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता है अगर आपकी मईशत मजबूत है। और याद रखें इस चीज़ को कि मईशत हो या दिफा हो या कौमी ज़िंदगी का या एक मुल्क और रियासत की ज़िंदगी का कोई भी पहलू हो, उसका तहफ़्फ़ुज़, उसकी तरक्की, उसकी बका, उसका इस्तेहकाम डिपेंड करता है लीडरशिप के ऊपर। आपकी जो क़यादत है, ख़ास तौर पर जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसके ऊपर। और पॉलिटिकल लीडरशिप के हवाले से 2 दिन पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एक बात कही और बात बहुत दुरुस्त कही। उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस हुई इस्लामाबाद में, पाकिस्तान मिनरल समिट डस्ट टू डेवलपमेंट। ये पाकिस्तान में एक बहुत ही गैर मामूली कॉन्फ्रेंस हुई और इसका बुनियादी मकसद जो है वो मुल्क की मईशत को तरक्की देना है। पाकिस्तान मिनरल समिट डस्ट टू डेवलपमेंट। उसमें मियाँ साहब ने ये कहा कि हमने 75 साल से कुछ भी नहीं किया है। मैं उनके कोट एंड कोट आपको वर्ड थोड़े से सुना दूँ जो वो कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ हमने 75 साल जुल्म किया है। जुल्म मतलब कि नाइंसाफ़ी की है और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। पाकिस्तान की जो क़यादत है, ख़ास तौर पर जो पॉलिटिकल क़यादत है, 75 साल में उसने बड़ी ज़्यादती की है। उसने अपनी ज़िम्मेदारी को नहीं समझा। ना तो उसने निज़ाम अदल पर तवज्जो दी, ना उसने तालीम पर तवज्जो दी, ना उसने मुल्क की तरक्की को उस तरह से करने की कोशिश की जिस तरह से होना चाहिए थी। बहरहाल आफ्टर अ लॉन्ग टाइम, देर आयद दुरुस्त आयद, अगर एहसास पैदा हो रहा है तो अच्छी बात है। और इसमें ज़्यादा खुशी वाली बात यह है कि इस एहसास में एक पावर्ड बाय, ये जो फीलिंग है that is powered by the most organized and disciplined institute of country and state, पाकिस्तान आर्मिड फोर्सेस। उनकी इसके अंदर एक विल और विश शामिल है, मुल्क की जो फ़ौजी क़यादत है उसकी। इससे पहले हमने जो बात की थी वो की थी एग्रीकल्चर के ऊपर कि पाकिस्तान जौन सा है वो एग्रीकल्चर की फ़ील्ड में, दरअसल चूँकि पाकिस्तान बुनियादी तौर पर एक ज़रई मुल्क है तो वो ज़राअत की फ़ील्ड में सियासी और फ़ौजी क़यादत ने एक मुश्तरका हिकमत अमली के तहत आगे बढ़ने का फ़ैसला किया और इस हवाले से खानेवाल के करीब एक फॉर्म बनाया भी गया है 2250 एकड़ पर। और प्लानिंग ये है कि अगले 4-5 साल में इसको 1 लाख एकड़ तक फैला दिया जाएगा। इसमें एग्रीकल्चर में जो जदीद तरीन टूल्स हैं और मशीनरी है उनकी मदद से एक इनकलाब लाने की कोशिश की जाएगी। और मैं समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान की ज़राअत सही मानों में पूरी कुव्वत के साथ अपने पाँव पर खड़ी हो जाती है तो मुल्क की इक़्तिसादियात जौन सी है वो कहीं से कहीं पहुंच जाएगी, बहुत ज़्यादा तरक्की और डेवलपमेंट आएगी। अब जो सेकंड, जो इसी जिसे कह लें सोच का जो अगला मरहला है वो है पाकिस्तान में जो मिनरल्स हैं, जो मादनियात हैं, जो पाकिस्तान की ज़मीन के नीचे ख़जाने दबे हुए हैं, उनकी दरियाफ़्त और उनको मुल्क की इक़्तिसादियात के इस्तेहकाम में इस्तेमाल करना, इस मकसद के लिए भी काम हो रहा है। और ये जो कॉन्फ्रेंस हुई, समिट हुई, जिसमें दुनिया भर के डेलीगेशंस आए और पाकिस्तान की तरफ से भी आला हकाम शामिल हुए। ख़ास तौर पर इसमें
پرائم منسٹر شہباز شریف موجود تھے اور اس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر موجود تھے۔ اس موقع پر جنرل عاصم منیر نے بھی گفتگو کی، پرائم منسٹر نے بھی خطاب کیا، اور ان دونوں لیڈرز نے جو باتیں کی ہیں وہ بڑی حوصلہ افزا ہیں، بڑی ان کے اندر ایک امید ہے، بڑی ان کے اندر ایک سوچ اور ایک گہرائی موجود ہے، اور ہم دعا گو ہیں کہ اگر ان چیزوں کے اوپر واقعتاً عمل کرنا شروع کر دیا جائے تو زیادہ دور کی بات نہیں ہے، اگلے 2 4 5 سال میں پاکستان جون سا ہے وہ ترقی کی نئی بلندیوں کو چھو سکتا ہے۔ پاکستان کی آبادی جون سی ہے اس کو سہولت اور آسانی حاصل ہو سکتی ہے، خوف سے نجات مل سکتی ہے ایک عام آدمی کو، نظام عدل اچھا ہو سکتا ہے، ملک کا معاشرہ ترقی کر سکتا ہے، ملک کی سلامتی جون سی ہے وہ مزید سٹیبل ہو سکتی ہے، لیکن ضرورت ہے کہ ایک اسٹرانگ ول کے ساتھ اس چیز کو آگے بڑھائے۔ اور سمپل سی بات آپ کو بتا دی جائے کہ جس طرح سے ایگریکلچر کا ہم نے ذکر کیا تھا کہ ناٹ اونلی این ایگریکلچر، اس کے ساتھ انڈسٹری بھی ہے اور اس کے ساتھ بہت سارے دیگر پہلو، کاروبار ہے، تجارت ہے، اور اس کے ساتھ برآمدات ہے، بہت ساری چیزیں ہیں جن کو بوسٹ مل سکتا ہے، جن کو ترقی مل سکتی ہے۔ اسی طرح سے منرلز کو اگر ہم استعمال کر لیں اور ان کو اگر ہم دیکھ لیں اور ان کے اوپر ورک آؤٹ ہو جائے انٹرنیشنل انویسٹمنٹس کے ساتھ اور پاکستان کی جو مختلف کمپنیاں ہیں ان کے کولیبریشن کے ساتھ، تو پاکستان میں کچھ 6 لاکھ مربع کلومیٹر کا علاقہ ہے جہاں پر زیر زمین بے تحاشا وسائل اور معدنیات موجود ہیں، اور جہاں جہاں پر معدنیات ہیں، لکی بات یہ ہے، خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ وہاں پر آبادی کا بھی بہت بڑا لوڈ نہیں ہے، یعنی بڑی آسانی کے ساتھ وہاں پر کانکنی ہو سکتی ہے، زیر زمین ریسرچ ہو سکتی ہے، ورک آؤٹ کیا جا سکتا ہے، کام کیا جا سکتا ہے، ہیوی مشینری کو لایا جا سکتا ہے۔ دنیا اس میں دلچسپی لے بھی رہی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کی سیاسی اور عسکری قیادت کو اس کے اوپر بہت سنجیدگی اور بڑے دو ٹوک اور ٹھوس معنوں میں آگے بڑھنا چاہیے۔ زراعت کے ساتھ منرل کو بھی قومی معیشت کو استحکام دینے میں استعمال کیا جائے۔ اور یہاں پر میں جاتے جاتے 2 4 چیزیں اور بھی جو صاحبان اقتدار ہیں اور جو فیصلہ کن طاقتیں ہیں اور جو ہمارے پالیسی ساز حلقے ہیں ان کے سامنے یہ بات کہوں گا کہ اگر آپ نے ایگریکلچر میں آگے جانا ہے تو آپ کو پانی کی ضرورت ہے۔ سوچیں کہ مستقبل قریب میں پاکستان کے پاس پانی کے ذخائر کتنے ہوں گے، اس کے لیے ابھی سے کام کریں۔ اگر ہم نے ترقی کرنی ہے تو ہمیں اپنی سیاحت کو ترقی دینا ہوگا۔ ہمارے پاس ثقافتی سیاحت موجود ہے، ہمارے پاس تاریخی سیاحت موجود ہے، ہمارے پاس مذہبی سیاحت موجود ہے۔ A lot of chances are there۔ اربوں ڈالرز کی ہم ٹورزم کر سکتے ہیں۔ اس کے کیا تقاضے ہیں اس پر سوچیں۔ اسی طرح سے آپ سوچیں کہ پاکستان میں جو آج کا دور ہے اس میں جو انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے اور آگے جا کے اب جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس انوالو ہو رہی ہے، اس کے اوپر ہم نے کیسے کام کرنا ہے۔ ہماری یوتھ کو اگر ہم اس کے اوپر لگا دیں تو بے تحاشا اربوں ڈالر ہم اس سے لے سکتے ہیں۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم نے اپنے کلچر کو کیسے ڈیولپ کرنا ہے، خاص طور پر جو شوبز انڈسٹری ہے، جو فلم ہے، جو ڈرامہ ہے۔ فلم ایک بہت بڑا، جیسے آپ کہہ لیں کہ ایک بہت بڑا ایک چیپٹر ہے، ایک بہت بڑا راستہ ہے اکانومی کو اسٹرانگ کرنے کا، معاشرے کو ترقی دینے کا، سماج کی سوچ کو بہتر کرنے کا۔ اس کو اس سوچ کے ساتھ آگے بڑھائیں۔ آپ دیکھیں ہالی ووڈ کیا کر رہا ہے ہمارے ساتھ، انڈیا کی فلم انڈسٹری کیا کر رہی ہے، ایران کیا کر رہا ہے، ٹرکی کیا کر رہا ہے، ہم کہاں پہ؟ یہ سب کچھ کرنے کے کام ہے۔ پھر سی پیک ہے، آپ کی یوتھ ہے اور یوتھ کے پاس بے تحاشا ٹیلنٹ ہے۔ ان سب چیزوں کو پلان کریں۔ تمام جو مقتدر حلقے ہیں وہ سر جوڑ کر بیٹھیں، ملک کی اقتصادیات کو اچھا کریں، معیشت کے اوپر میثاق کریں، ایسا میثاق کہ جس کو کوئی حکومت یا تبدیلی جون سی ہے اس پر برا اثر نہ ڈال سکے۔ اگر ہم ایسا کرنے میں کامیاب ہو گئے تو یقینی طور پر سلامتی کے ساتھ معیشت اچھی ہوگی، اور جب سیکیورٹی اور اکانومی دونوں ترقی کریں گے تو نتیجے میں پاکستان کا ہر فرد ترقی کرے گا، پاکستان کا کریا ترقی کرے گا، پاکستان میں جو تفریق اور تقسیم کا کھیل ہے یہ ختم ہو جائے گا، عدل آئے گا، انصاف آئے گا، لوگوں کی سوچ اچھی ہوگی اور سب کو اس سے فائدہ ہوگا۔ یہ جو لوگ خوفزدہ ہیں نا کہ ہم اپنے پاس ہی سارا کچھ اپنی جیب میں ڈال کر رکھ لیں، انہیں یہ سوچ لینا چاہیے کہ اگر وہ اپنی جیب سے نکال کر لوگوں تک منتقل کریں گے تو لوگوں کی محبت بھی ملے گی، احترام بھی ملے گا،
ان کی بھی خوشحالی ہوگی، ایک عام آدمی بھی خوشحال ہوگا۔ سو مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ ہم ایگریکلچر کے بعد منرل ڈیولپمنٹ کی طرف جا رہے ہیں، اور ان دونوں معاملات میں ہماری محض سیاسی قیادت ہی شامل نہیں ہے، عسکری قیادت اور فوج کا ایک ڈسپلنڈ ادارہ جو ان سے ہے، اس میں ایک پاورفل رول پلے کرنے کے لیے تیار ہے، اور کام کا آغاز ہو جائے۔ اللہ کرے کہ آنے والے دنوں میں، بلکہ لمحوں اور ساعتوں میں ترقی جو سی ہے وہ آج کا پاکستان دیکھنا شروع کر دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، مزید گفتگو وقتاً ہم کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں، اور پاکستان کے لیے کچھ عملی کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے ہاشم ظہیر عبد المقدم کامران کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔